اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اس وقت ہم سڈنی میں موجود ہیں اور پاکستان نیزہ بازی کی جو ٹیم ہے اسے ایک بہت بڑا مارکا یہاں پہ مارا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ ورلڈ کپ کے کوالیفائنگ راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں، جس میں بے شمار میں تقریباً 8 سے 10 کے قریب گولڈ میڈلز، 15 سلور میڈلز اور خیال میں 3 سے 4 جو ہے برانز میڈلز جو لیے ہیں۔ اس ٹیم کے کوچ اور کیپٹن ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر فاروق صاحب جو ہیں وہ ان کے کوچ ہیں، یہ پہلے ان سے بات کرتے ہیں پھر کیپٹن کے ساتھ بات کریں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، ویلکم ٹو آسٹریلیا۔ تھینک یو ویری مچ جی۔ آپ یہ بتائیے کہ آپ کا آسٹریلیا کا نیزہ بازی کے حوالے سے کیسا ایکسپیرئنس رہا، کیا کیا مشکلات آپ کو دیکھنی پڑی، اور یہ کیسے ممکن ہوا کہ اتنے بڑے امپورٹنٹ ٹیمز میں سے آپ جو ہے وہ سر فہرست آ گئے اور لے گئے بہت سے میڈلز؟ یہ پہلے میں سب سے پہلے تو پاکستان کمیونٹی کا بہت شکر گزار ہوں، کونسل جنرل صاحب بھی آیا اور آپ نے ہمیں اس اوکیجن پہ سیلیبریشن اوکیجن پہ بلایا۔ کوالیفائنگ راؤنڈ 4 ہوتے ہیں ورلڈ کپ کے لیے، جس میں سے دو ٹیمیں سلیکٹ کی جاتی ہیں آؤٹ آف 6 فرام ایسٹ سائڈ، لیکن یہ ہسٹری میں میرا خیال پہلی دفعہ آسٹریلیا میں ایسا کوالیفائنگ راؤنڈ بنا ہے جس میں جو ٹفسٹ ٹیمیں تھیں وہ یہاں ڈال دیں گی۔ آسٹریلیا آلویز ہارڈ فیوریٹ، انڈیا آلویز دیئر، پاکستان ادھر تھا، یو اے ای تھا، ان لکیلی عراق نہیں آ سکا، تو ان ٹیموں کو ہمیشہ ٹاپ پہ رکھا جاتا ہے، تو یہ ٹیمیں اس دفعہ یہاں ڈال دی گئیں۔ تو آسٹریلیا اور پاکستان اور انڈیا یہ تو ایسے کمپیٹیٹر ہیں، آپ کو ہمیشہ پتا ہے کہ بہت ساری اسپورٹس میں ہم اسی طرح سے رہتے ہیں۔ تو دوسرا یہ تھا کہ اس کوائٹ اوے، چوتھا یہ تھا کہ آسٹریلین ہارسز اور ہمارے ہارسز ایون عرب ہارسز تک ہم بہتر ہیں، آگے آتے ہیں۔ دوسرا یہ تھا کہ ہم ٹیمپریچر کچھ اور چھوڑ کے آئے ہیں، یہاں پہ 44 تک چلے گئے، تو کچھ ایسی یہ تھیں وہ چیزیں جو ہمارے پہ ایڈیشنلی آ رہی تھیں، لیکن ٹیم کیونکہ بالکل ینگ لڑکوں پہ اور بڑی میرٹ پہ تھی تو بڑی امید تھی کہ یہ لڑے گی، اور جب یہ آئے ہیں تو ڈے فرسٹ سے انہوں نے ایسی چیزیں دکھائیں وہاں پہ کہ لوگ کہتے تھے کہ یہ کیا ہے۔ مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ ایک پلیئر آپ کا 18 سال سے بھی کم ہے، تو یہ ایک جسے موجزہ کہیں یا کوئی، یہ باقی پاکستان دیکھیے بڑے فخر کی بات ہے۔ اس وقت ایوریج ایج جو ہے نا وہ تو 26 ہے، میکسیمم 26 ہے، اور سب سے چھوٹا جو 18 ہے، اس کے درمیان میں ٹیم کھیل رہی ہے، تو ینگسٹر اگر پلے کر رہے ہیں ایکچولی تو یہ گیم ہی ہے ینگسٹر کی، انرجیٹک اور فیوچر اور پاکستان بھی ہے۔ تیسرا یہ میرٹ ہے، 18 آتا ہے، 16 آتا ہے یا 26 آتا ہے، میرٹ پہ آتا ہے، میرٹ شو کرتا ہے، ہی شوڈ گو فار میرٹ۔ گورنمنٹ آف پاکستان آپ کو کیا میرٹ کے لیے، کیونکہ اس وقت سفارشی جو لوگ ہیں جس طرح باقی محکموں میں ہوتی ہیں سفارشیں، سارا کچھ ہوتا ہے، کیا اس میں بھی کچھ سفارشی پلیئرز؟ لاسٹ 3 ایئر سے یہ رینجر ہیڈ کوارٹر لاہور میں شفٹ ہوا ہے، اس وقت سے تقریباً جب سے ہم انوالو ہیں تو یہ سسٹم کو اس طرح سے بہتر کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ ایگزیکٹو کمیٹی اور ایگزیکٹو بورڈ میں، اور اس کے بعد چیئرمین، وائس چیئرمین، سیکرٹری جنرل پرٹیکولرلی، آل دے بلیو آن میرٹ ناؤ، میرٹ پہ کرنا ہے اور ہم نے کمپیٹ کرنا ہے۔ اسکول آف تھاٹ یہ تھا کہ لوگ کہتے تھے کہ یہ جیسے بزرگ کھڑے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ یہ میلوں کی، پاکستانی میلوں کی طرح آتے ہیں، انجوائے کر ہاں کر کے چلے جاتے ہیں، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، پاکستان کے اندر یہ عادت بن جاتی ہے کہ جی آئے چلو شوگر میلہ لگایا چلے گئے، انٹرنیشنلی بھی ایسا ہو رہا تھا، لیکن ابھی اتنی کمپیٹیٹیو ہو چکی تھی کہ 26 ملک ہیں، جب یہ 30 کو کراس کر جائے گا تو اولمپئن ہو جانا ہے، اس نے اولمپک کا ایونٹ بن جانا ہے، تب بھی تو آپ نے میرٹ پہ جانا ہے نا، تو یو اسٹارٹ تھنکنگ ناؤ، یو ینگسٹر کو لے کے آئیں اور اس پہ محنت کریں، اگلے اس اولمپک میں نہیں تو اگلے اولمپک میں یہ شامل ہے، تو پھر آپ کو تیاری کرنی پڑے گی، تب کی تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے۔ تو یہ ایک بڑا اچھا قدم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اچھا رہے گا۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ تھینک یو ویری مچ۔ آئیے اب کیپٹن آف دا ٹیم جو ہے ان کی طرف چلتے ہیں اور ان سے کرتے ہیں بات، دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ آپ بتائیے کہ آپ کو کیسا لگا آسٹریلیا آ کر، اور اسپیشلی آپ یہ بتائیں کہ کس طرح کے ایکسپیرئنسز رہے ہیں گولوں کے حوالے سے، گیم کے حوالے سے، موسم کے حوالے سے، کیا کیا آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ تمام بھائیوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں اتنی موزے طریقے سے بلایا اور حوصلہ افزائی کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم پاکستان سے آئے تھے، جیسے ہمارے مینیجر صاحب نے بتایا کہ موسم کا فرق تھا، اور گھوڑوں کا تو بہت فرق ہے، کیونکہ ہمارے پاس ٹینٹ پیکنگ ہوتی ہے دیسی گھوڑوں کی، ہماری بریڈ ہے دیسی گھوڑے، یہاں پہ جو ٹینٹ پیکنگ ہوتی ہے وہ تھارو بریڈ گھوڑے ہوتے ہیں،
اور بلیتی گھوڑے ہوتے ہیں، ان پہ تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، اس لیے تھوڑا سا ہوتا ہے فرق. لیکن ہم نے جب ٹریننگ کی تو ہمارے کوچ صاحب نے یہی بتایا تھا کہ وہاں گھوڑے جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہوں گے، اس لیے ہمیں وہاں بھی ٹریننگ میں تھوڑے گھوڑے ڈفرینٹ دیے گئے، کوئی ٹیڑھے دیے گئے، کوئی سیدھے دیے گئے. بہرحال ہمیں یہ سکھانے کے لیے کہ وہاں ایسے گھوڑے ملیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا. تو اس لحاظ سے ہمارا جو ہے وہ ذرا اچھا رہا. اور دوسری یہ ہے کہ ہمارے گھوڑے جو ہوتے ہیں وہ بالکل دیسی ہوتے ہیں، وہ سیدھا بھاگتے ہیں، ان کے گھوڑے ہوتے ہیں کبھی ٹیڑھے بھاگتے ہیں کیسے بھاگتے ہیں. تو اس لحاظ سے بھی شکر الحمدللہ ہمارے کوچ نے، ہمارے منیجر نے اور ہمارے فیڈریشن کے سیکرٹری صاحب نے ہم پر بہت محنت کی. آپ نے کتنے میڈلز؟ ہم نے ٹوٹل پوری ٹیم نے 8 گولڈ میڈل اور 15 سلور میڈلز، 1 برونز حاصل کیا ہے، اور ٹیم کوالیفائی کر لی ہے ورلڈ کپ کے لیے. انشاءاللہ ورلڈ کپ جو ہے وہ اسی سال 2018 میں ہو رہا ہے یو اے ای میں. انشاءاللہ ہم جائیں گے اور ان کو بتائیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ صرف پیچھے رہنے والوں میں سے نہیں ہے، وہ آگے جانے والوں میں سے بھی ہے، اور انشاءاللہ ہم جیت کر رہے ہیں. بہت شکریہ.